ملکیت گھوڑا جناب عزت ماؤ ملک علی احمد بصیر صاحب گھوڑا انمول سواری کے فریض استاد محمد اشفاق آف لال منڈی جھوک دیتا ضلع فیصل آباد گھوڑا انمول سواری کے فریض استاد محمد اشفاق آف لال منڈی جھوک دیتا ضلع فیصل آباد سوار پاکستان پیرا بن شاہ قریشی شاہ سوار اعظم استاد مقروم حسین سکوانا ضلع جہن مار دوڑا سر کالا سے دل دباؤ زندگی دراز ہوگی آؤ جی Thank you.
امام سے